له فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم سورة الحجرات کی جو آیت ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا انسانیت سے خطاب کر کے فرمایا کہ اے لوگوں ہم نے تمہیں مختلف قبیلوں اور خاندانوں میں بانٹا ہے حسب و نسب کے اعتبار سے تمہارے مراتب الگ الگ ہیں جدا جدا ہیں لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ تم حسب و نسب ہی کو معیار عزت جان لو اور معیار شرف سمجھ لو اللہ تعالیٰ کے نزدیک عزت کا معیار ایک ہی ہے شرافت کا معیار ایک ہی ہے اور سربلندی کا معیار ایک ہی ہے اور وہ ہے تقویٰ اللہ تعالیٰ کے نزدیک عزت کا معیار یہ نہیں کہ جو کسی بڑے قبیلے سے تعلق رکھتا ہے یا اعلیٰ حسب و نسب رکھنے والا ہے وہ زیادہ عزت والا ہے نہیں اللہ تعالیٰ کے پاس عزت کا معیار ایک ہی اور وہ ہے تقویٰ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم تمہارے نزدیک اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے جس کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقویٰ ہو تقویٰ کیا چیز ہے جس کا ہمیں قرآن اور حدیث میں جا بجا ذکر ملتا ہے تذکرہ ملتا ہے دیکھیے تقویٰ عربی زبان میں لغت کے اعتبار سے دیکھا جائے تو اس کے لفظی معنی آتے ہیں بچنا پرہیز کرنا کسی بھی چیز سے بچنا اور پرہیز کرنا تقویٰ کہلاتا ہے اور شرعی اصطلاح میں تقویٰ کسے کہتے ہیں متقی انسان کسے کہتے ہیں عام طور پر لوگوں کا بڑا محدود تصور تقویٰ کا ہے کہ کوئی شخص کسی شخص کا ظاہر کسی شخص کا سراپا بظاہر مومنانہ ہو چہرے پہ داڑھی ہو سر پہ ٹوپی ہو اور جبہ اور شرائی پہنا ہوا ہو اور سمجھتے ہیں کہ یہ جو متقی ہے عامت الناس کے نزدیک لوگوں کے نزدیک تقوی کا انہوں نے بڑائی گھٹیا معیار قائم کر رکھا ہے اور جبکہ شریعت کی نظر میں تقوی کے تقاضے بڑے عظیم ہیں متقی بننا اور اپنے اندر تقوی کی صفت پیدا کرنا یہ بہت ہی محنت طلب کام ہے حوصلہ طلب کام ہے ایک مرتبہ امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک اور جلیل القدر صحابی عبی بن کعب سے پوچھا کہ عبی بن کعب بتاؤ کہ تقویٰ کسے کہتے ہیں عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے پوچھنے کا یہ مطلب نہیں کہ انہیں نہیں معلوم تھا اس لیے پوچھ رہے ہیں نہیں انہیں معلوم تھا اور ضرور معلوم تھا اور کیسے معلوم نہ ہو کہ یہ وہ شخصیت ہے جن کے مشوروں کے مطابق آسمان سے وحی نازل ہوا کرتی تھی لیکن اہل علم کی یہ پہچان ہوتی تھی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی یہ خصوصیت تھی کہ وہ ہر صاحب علم کی قدر کرتے تھے اور ہر ذی علم شخصیت کے علم سے استفادے کی کوشش کرتے تھے تو بالکل یہ بھی ایک ایسا ہی علمی مذاکرہ تھا
کہ عبی بن کعب کے علمی مقام اور علمی مرتبت سے عمر فاروق رضی اللہ عنہ اچھی طرح واقف تھے، تو عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ بتاؤ تقویٰ کسے کہتے ہیں؟ مقصد یہ تھا کہ ممکن ہے ان کے پاس کوئی نئی اور انوکھی بات معلوم ہو۔ عبی بن کعب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ امیر المومنین، بتائیے کہ اگر کبھی آپ کا گزر کسی ایسے راستے سے ہو جو بڑا ہی تنگ راستہ ہے اور دونوں طرف کانٹے دار جھاڑیاں ہوں، ایک تو راستہ تنگ اور دوسرا دونوں طرف کانٹے دار جھاڑیاں، دائیں بھی کانٹے دار جھاڑیاں، بائیں بھی کانٹے دار جھاڑیاں۔ کہا کہ امیر المومنین بتائیے، اگر کبھی کسی ایسے راستے سے گزرنے کا موقع پڑ جائے تو آپ کیسے گزریں گے؟ امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ایک تو راستہ تنگ اور دوسرے دونوں طرف کانٹے دار جھاڑیاں، اس راستے سے گزرنے کے لیے ہر قدم پھونک پھونک کر رکھنا پڑے گا، اپنے دامن کو بچاتے ہوئے چلنا پڑے گا اور سیدھے چلنا پڑے گا، نہ ذرا دائیں جانب مائل ہونا ہے، نہ ذرا بائیں جانب مائل ہونا ہے، سیدھے چل راستے پر سیدھے چلنا ہے، اس لیے کہ ذرا دائیں جانب مائل ہو تو دامن دائیں جانب کی جھاڑیوں سے الجھ جائے گا، اور ذرا بائیں جانب اگر مائل ہو چلنے والا تو اس کا دامن بائیں جانب کی جھاڑیوں سے الجھ جائے گا۔ تو عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کہا ایسے راستے سے گزرتے ہوئے بڑے احتیاط سے گزرنا پڑے گا۔ عبی بن کعب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ امیر المومنین، بس تقویٰ اسی کا نام ہے، بس تقویٰ اسی کا نام ہے، زندگی میں اسی احتیاط کے ساتھ قدم بڑھانا۔ زندگی بھی ایک ایسی ہی تنگ شاہ راہ ہے جس کے دونوں طرف کانٹے دار جھاڑیاں ہیں، زندگی میں ہر قدم پھونک پھونک کر رکھنا، سوچ سوچ کر رکھنا، احتیاط کے ساتھ قدم بڑھانا اور دونوں طرف کی کانٹے دار جھاڑیوں سے اپنے دامن کو بچانا، اسی کا نام تقویٰ ہے۔ عبی بن کعب رضی اللہ عنہ نے جو مثال دی تقویٰ کو سمجھانے کے لیے، بڑی جامع مثال۔ انسان کے لیے شیطان دو طرح کی جالیں بچھاتا ہے، تقویٰ نام ہے اس چیز کا کہ شیطان کی بچھائی گئی ان دونوں جالوں سے انسان بچ جائے۔ یہ دو جال کون سی ہیں؟ ایک شبہات کا حملہ اور دوسرا شہوات کا حملہ۔ انسان پر شیطان جو حملہ کرتا ہے تو شیطان کی یہ دو عظیم مداخل ہیں، شیطان یا تو انسان کے پاس شبہات کے راستے سے آتا ہے یا پھر شہوات کے راستے سے آتا ہے، اور جو انسان ان دو حملوں میں خود کو بچا لے جائے، شیطان کو زیر کر دے، وہی متقی ہے اور اسی کا نام تقویٰ ہے۔ کیا مطلب شبہات اور شہوات کا؟ شبہات کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ شیطان سب سے پہلے انسان کے دین اور ایمان پہ حملہ کرتا ہے، اس کے عقیدے میں شک پیدا کرتا ہے، اس کے ایمان کو متزلزل کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس کے دین میں مختلف طرح کے شبہات پیدا کرتا ہے تاکہ انسان کا عقیدہ ہی جاتا رہے، انسان کا ایمان ہی جاتا رہے۔ شیطان جانتا ہے کہ ایمان اور عقیدہ چلا جائے تو ایسے انسان ہمیشہ گھاٹے میں رہے گا، خسارے میں رہے گا، اس لیے شیطان سب سے پہلا حملہ کرتا ہے شبہات کا حملہ۔ سام مومن کے دل میں، ایک مسلمان کے دل میں طرح طرح کے شبہات ڈالتا ہے، اللہ تعالیٰ کے تعلق سے نعوذ باللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے نعوذ باللہ، آخرت کے تعلق سے نعوذ باللہ، کیا واقعی قیامت آئے گی؟ کیا اس زندگی کے بعد کوئی اور زندگی ہے بھی؟ کیا شبہات ڈالتا ہے شیطان نعوذ باللہ، اور اس حملے میں اگر اسے کامیابی مل جاتی ہے تو شیطان بہت خوش ہوتا ہے، اس لیے کہ یہ سب سے بڑی کامیابی ہے، اس لیے کہ شیطان کو اس نے ابدی اور ہمیشہ کے خسارے میں مبتلا کر دیا۔ اور اگر کوئی انسان شبہات کے اس حملے میں شیطان کو زیر کر دیتا ہے، پچھاڑ دیتا ہے، شیطان کو شکست دے دیتا ہے، شیطان اس کے ذہن و دماغ میں کسی بھی قسم کا شک اور کسی بھی قسم کا شبہ پیدا کرنے میں ناکام ہوتا ہے، تو شیطان پلٹ کر وار کرتا ہے، دوسرا حملہ کرتا ہے جو شہوات کا حملہ ہے، اور اس حملے میں اچھے اچھے لوگ پچھاڑے جاتے ہیں، اور اس حملے میں شیطان اچھے اچھوں کو زیر کر دیتا ہے،
اچھے اچھوں کو شکست دے دیتا ہے جو شہوات کا حملہ ہے. شہوات کا حملہ کیا مطلب؟ انسان کے اندر جن چیزوں کی محبت رکھ دی گئی ہے, انسانی نفس جن چیزوں کی طرف فطرتاً مائل ہوتا ہے, شیطان اس راستے سے آتا ہے. مال کی محبت, عورت کی محبت, عہدہ و اقتدار کی محبت, شہرت اور ناموری کی چاہت, یہ جو شہوتیں ہیں انسان کی, شیطان جب پہلے حملے میں ناکام ہوتا ہے تو دوسرا حملہ کرتا ہے, اور اس دوسرے حملے میں اچھے اچھے جو ہے پچھاڑے جاتے ہیں, شکست کھا جاتے ہیں. مال کی محبت میں مبتلا کر کے حرام کمائی کے ہزار راستے دکھائے گا, اور انسان مال کی محبت میں اندھا ہو کر حرام کمائی کے راستے پہ چل پڑے گا. کسی کو عورت کے فتنے میں مبتلا کر دے گا, عورت کے فتنے میں انسان ایسے مبتلا ہوگا کہ اس کے حصول ہی کو اپنی زندگی کا سب سے بڑا مقصد بنا لے گا, اور اس عورت کے حاصل کرنے میں اپنے دین, اپنے ایمان, اپنی آخرت کو تباہ کر لے گا. کسی کے پاس عہدہ و اقتدار کے نشے کو لے کر آئے گا اور اس راستے سے داخل ہوگا. اور شیطان بڑا نبض شناس ہے, شیطان بڑا نبض شناس ہے. آپ کی کمزوری آپ اس قدر نہیں جانیں گے جتنا آپ کا شیطان جانتا ہے, اور میری کمزوری میں اس قدر نہیں جانوں گا جتنا میرا شیطان جانتا ہے. کس کے پاس عورت کے راستے سے جائے, کس کے پاس مال کے راستے سے جائے, کس کے پاس عہدہ و منصب کے راستے سے جائے, کس کے پاس شہرت اور ناموری کے راستے سے جائے, وہ شیطان خوب جانتا ہے, وہ بڑا نبض شناس ہے. تو جیسے میں نے کہا, بہت سارے لوگ جو شبہات کے حملے میں شیطان کو پچھاڑ دیتے ہیں, شہوات کے حملے میں خود پچھاڑے جاتے ہیں, وہ فتنے میں مبتلا ہو جاتے ہیں. اگر کوئی انسان ان دونوں حملوں میں شیطان کو ناکام کر دیتا ہے, وہی متقی ہے, اور اسی کا نام تقویٰ ہے, اسی کا نام تقویٰ ہے. علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ ایک طرف شبہات ہیں, ایک طرف شہوات ہیں. شبہات کا مقابلہ یقین سے ہوتا ہے, شہوات کا مقابلہ صبر سے ہوتا ہے. شبہات کا مقابلہ یقین سے ہوتا ہے, اور شہوات کا مقابلہ صبر سے ہوتا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ایک آیت میں صبر اور یقین کو ملا کر ذکر کیا, وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. بنو اسرائیل کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بنو اسرائیل میں ہم نے ایسے علماء مقرر فرمائے, ایسے امام متعین کیے ہم نے, کہ جو لوگوں کی رہنمائی کا کام کرتے تھے, جب ان کے پاس دو صفتیں تھیں, ایک صبر کی صفت اور دوسری یقین کی صفت. اس لیے کہ یقین کے ذریعے سے شبہات کا مقابلہ کیا جاتا ہے, اور صبر کے ذریعے سے شہوات کا مقابلہ کیا جاتا ہے. بھائیو, تقویٰ کامیابی کی شاہ کلید ہے, تقویٰ کامیابی کی شاہ کلید ہے. زندگی میں مومنانہ نقطہ نظر سے کامیابی انسان کو اسی وقت مل سکتی ہے جبکہ زندگی میں تقوی کا عنصر شامل ہو. قرآن مجید یوسف علیہ السلام کی زندگی کا ما حصل, یوسف علیہ السلام کی زندگی سے حاصل ہونے والا سبق, یوسف علیہ السلام کی زندگی سے حاصل ہونے والا اہم درس تقوی اور صبر کو بتاتا ہے. چنانچہ قرآن مجید نے یوسف علیہ السلام کے قصے کے اختتام پہ خود یوسف علیہ السلام کی زبانی فرمایا, انہ من یتقی ویصبر فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین. یقیناً جو تقویٰ اپنائے اور صبر کرے, اللہ تعالی محسنین کے اجر و ثواب کو ضائع نہیں کرے گا. یعنی قرآن مجید یہ بتانا چاہتا ہے کہ یوسف جو کبھی اپنے گھر سے نکالے گئے, بھائیوں نے سازش کی, کنویں میں پھینک دیے گئے, ایک وقت وہ تھا, اور ایک وقت تھا کہ مصر کے قید خانے میں بحیثیت ملزم مقید ہیں, اور ایک وقت یہ بھی آیا کہ اسی مصر کے تخت و تاج کے مالک بنے ہوئے ہیں. یہ بات کیسے ممکن ہوئی, یہ ترقی یوسف علیہ السلام کو کیسے ملی کہ کنویں سے نکل کر, قید خانے سے نکل کر مصر کے تخت و تاج کے جو مالک ہوئے, وہ قرآن کہتا ہے یہ تقوی سے,
یہ نتیجہ ہے تقوی کا، یہ نتیجہ ہے صبر کا. انه من یتقی ویصبر فان اللہ لا یضیع اجر المحسنین. تقوی انسان کے اندر نور بصیرت پیدا کرتا ہے، نور بصیرت پیدا کرتا ہے، فراست پیدا کرتا ہے، دور اندیشی پیدا کرتا ہے. قرآن مجید نے کہا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا. لوگوں اگر تم اللہ کا تقوی اپناؤ گے، اللہ سے ڈرو گے، تو اللہ تعالی حق اور باطل میں فرق کرنے اور تمیز کرنے کی صلاحیت تمہارے اندر پیدا کرے گا. انسان کے اندر تقوی کی جس قدر کمی ہوگی، حق اور باطل میں تمیز کرنے کی صلاحیت بھی اسی قدر کم ہوگی. اور تقوی جس قدر ہوگا، انسان کے اندر حق کو حق سمجھنے اور باطل کو باطل جاننے کا ملکہ پیدا ہوگا، صلاحیت پیدا ہوگی. قرآن مجید نے تقوی کو زندگی کی بے شمار مشکلات سے، زندگی کی ہر طرح کی مشکلات اور زندگی کی ہر طرح کی الجھنوں سے نجات پانے کا ذریعہ بتایا ہے. چنانچہ قرآن مجید نے فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. جو کوئی اللہ تعالیٰ کا تقوی اپنائے گا، اللہ تعالیٰ ہر مشکل سے نکلنے کی کوئی نہ کوئی راہ اس کو فراہم کر دے گا. شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمت اللہ علیہ، جن کا شمار پچھلی صدی کے مجددین میں ہوتا ہے، ان کی زندگی کے واقعات میں سے واقعہ آتا ہے. عثمان بن معمر جو کہ ایک قبیلے کا سردار تھا، اس نے شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمت اللہ علیہ کو پناہ دی تھی، اس لیے کہ وقت کے جو دوسرے قبائل کے سردار تھے وہ ساتھ نہیں دے رہے تھے، تعاون نہیں کر رہے تھے، بلکہ الٹا دشمنی پر آمادہ تھے. تو عثمان بن معمر نامی ایک سردار نے، ایک قبیلے کے سردار نے پناہ دی. تو اس علاقے کا ایک اور حاکم جو عثمان بن معمر سے زیادہ اثر و رسوخ اور اقتدار والا تھا، اس نے عثمان بن معمر کے پاس اپنا ایک قاصد روانہ کیا کہ مجھے معلوم ہوا ہے کہ تم نے محمد بن عبد الوہاب جیسے گمراہ انسان کو پناہ دی ہے، خیر چاہتے ہو تو محمد بن عبد الوہاب کو میرے قاصد کے حوالے کر دو، ورنہ بصورت دیگر میرے حملے کا سامنا کرنے کے لیے تیار رہو. عثمان بن معمر جو کہ جانتا تھا کہ شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ کی دعوت سچی دعوت ہے، کتاب و سنت کی دعوت ہے، دین توحید کو پیش کر رہے ہو، مگر تھوڑی دیر کے لیے اقتدار کا نشہ، حکومت کا نشہ اس نے اس کو بھی فتنے میں مبتلا کر دیا. اس نے شیخ سے معذرت کی، کہا کہ شیخ یہ ایسا وقت ہے کہ اس وقت میں اب آپ کا ساتھ نہیں دے سکتا. اس نے شیخ کو اس قاصد کے حوالے کر دیا. قاصد نے شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ سے سامنے چلنے کے لیے کہا کہ آپ آگے چلیں، اور وہ خود پیچھے چل رہا تھا. اس کا مقصد یہ تھا کہ میں راستے ہی میں محمد بن عبد الوہاب کی گردن مار دوں گا، قتل کر دوں گا، اس لیے کہ اس کے حاکم نے اس سے حکم دیا تھا کہ محمد بن عبد الوہاب کو زندہ حاضر کرو یا مردہ حاضر کرو، دونوں صورتوں میں تم اپنے مقصد میں کامیاب قرار پاؤ گے. شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ آگے آگے چل رہے ہیں، اور یہ قاصد پیچھے پیچھے چل رہا ہے. اور شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ سمجھ رہے تھے کہ وہ زندگی کی کتنی بڑی مشکل سے گزر رہے ہیں، کتنے بڑے امتحان سے گزر رہے ہیں. ایک آیت ورد زبان تھی وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. یہ آیت پڑھتے جا رہے ہیں، پڑھتے جا رہے ہیں، پڑھتے جا رہے ہیں. خود اس قاصد کا بیان ہے کہ میں نے راستے میں بارہا محمد بن عبد الوہاب کو قتل کرنا چاہا، اور بارہا میرا ہاتھ تلوار کی نیام کی جانب جاتا، مگر مجھے ایسے محسوس ہوتا کہ جیسے کوئی غیبی طاقت میرے ہاتھ کو روک رہی ہے. ہر مرتبے میں ہاتھ لے جاتا اور پھر تلوار نکالے بغیر میں اپنا ہاتھ واپس لے لیتا. وہ خود کہتا ہے بارہا مجھے محسوس ہوا کہ جیسے کوئی غیبی طاقت میرے ہاتھ کو روک رہی ہے. یہ کیفیت جب اس نے دیکھی، اس کو یقین ہو گیا کہ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کے ساتھ تائید غیبی ہے، نصرت الہی ہے. وہ خود محمد بن عبد الوہاب رحمت اللہ علیہ کے شیدائیوں میں سے ہو گیا، عقیدت مندوں میں سے ہو گیا،
اور بجائے حاکم کے پاس جانے کے شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمت اللہ علیہ کے ساتھ ہو گیا۔ تو دیکھو وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، جو بھی اللہ تعالیٰ کا تقوی اپنائے گا اللہ تعالیٰ زندگی کی ہر مشکل میں نکلنے کی کوئی نہ کوئی راہ ضرور اسے جو ہے دکھائے گا۔ قرآن مجید میں بے شمار آیتیں ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں سے خطاب کر کے تقوی کا حکم دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرو۔ سورہ آل عمران کی وہ آیت جب نازل ہوئی، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، ایمان والو اللہ تعالیٰ سے ڈرو جتنا کہ ڈرنے کا حق ہے، ویسے ڈرو جیسے ڈرنا چاہیے، اور اس قدر اللہ تعالیٰ کا تقوی اپناؤ جس قدر اپنانا چاہیے۔ یہ آیت نازل ہوئی، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین پریشان ہو گئے، پریشان ہو گئے، اور پریشانی کی وجہ یہ تھی کہ اس آیت میں کما حقہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کا حکم دیا گیا ہے، کما حقہ اللہ تعالیٰ کا تقوی اپنانے کی تعلیم دی گئی ہے، اور صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی سوچ یہ تھی ہم تو بشر ہیں، ہم تو انسان ہیں، ہم سے کبھی نہ کبھی لاکھ نہ چاہتے ہوئے بھی گناہ ہو جاتے ہیں، غلطیاں ہو جاتی ہیں، معصیتیں ہو جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ سے کما حقہ ڈرنے کی طاقت تو ہمارے اندر نہیں ہے، اور قرآن تو حکم دے رہا ہے کہ اللہ سے اتنا ڈرنا ہے جتنا کہ ڈرنے کا حق ہے۔ اللہ اکبر، غور کرو حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین قرآن مجید کی ایک ایک آیت اور ایک ایک لفظ کو کس طرح اپنے دلوں میں سمویا کرتے تھے اور کس گہرائی میں جا کر قرآن کو سمجھا کرتے تھے۔ جب صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو یہ پریشانی لاحق ہوئی تو آسمان سے دوسری وحی نازل ہو گئی کہ فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ، فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ، دوسری وحی نازل ہوئی اور اس میں کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرو تمہاری استطاعت بھر، جس قدر ڈر سکتے ہو، تمہارے اندر جتنی طاقت ہے، تمہاری جس قدر استطاعت ہے، اپنی طاقت اور استطاعت کے دائرے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرو، یہ تمہاری ذمہ داری ہے۔ تو ہر شخص اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کا جس قدر حق ہے اتنا تو کوئی نہیں ڈر سکتا، لیکن ہر شخص اپنی استطاعت کے مطابق، اپنی طاقت کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اپنی زندگیوں میں اپنائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے متقی انسانوں اور متقی امتیوں سے اپنی نسبت خاص کی بشارت اور نوید سنائی ہے، چنانچہ ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اول الناس بی المتقون من کانوا حیث کانوا، آپ فرماتے ہیں کہ میرے تقرب کے سب سے زیادہ حقدار، میری قربت کے سب سے زیادہ حقدار دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی متقی لوگ ہیں، متقی لوگ ہیں، من کانوا وحیث کانوا، وہ جو کوئی بھی ہوں اور جہاں کہیں بھی رہنے والے ہوں، ان کا حسب و نصب کچھ ہو، وہ غریب ہوں، فقیر ہوں، کنگال ہوں، گمنام ہوں، وہ جو بھی ہوں، جس حالت میں بھی ہوں اور زمین کے جس حصے میں بھی رہتے ہوں، میرے تقرب، میری قربت کے حقدار متقی امتی ہیں، آپ فرماتے ہیں۔ اور ایک اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کے متقی بندوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی خصوصی محبت کی نوید سنائی کہ اللہ کے جو متقی بندے ہیں اللہ تعالیٰ اپنے ان بندوں کو اوروں کے مقابلے میں بہت زیادہ چاہتا ہے، چنانچہ مسند احمد اور مسلم شریف کی ایک روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ تعالیٰ یحب العبد التقی الغنی الخفی، کہ اللہ تعالیٰ اس بندے سے بہت محبت کرتا ہے جس کے اندر یہ تین صفتیں ہوں، وہ تقی بھی ہے، یعنی متقی بھی ہے، متقی ہونے کے ساتھ ساتھ غنی بھی ہے، بے نیاز بھی ہے، دوسروں کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتا، اور غنی ہونے کے ساتھ ساتھ، متقی ہونے کے ساتھ ساتھ خفی گمنام بھی ہے، وہ اپنے تقوی کا ڈھنڈورا لوگوں میں نہیں پیٹتا، وہ اپنے تقوی کو لوگوں سے چھپائے ہوئے ہے، شہرت نہیں چاہتا، ناموری نہیں چاہتا، اخلاص ہے اس کے اندر، اسی لیے متقی رہتے ہوئے بھی معاشرے میں گمنام ہے۔ ایسا بندہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے اور ایسے بندے کو اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا ہے۔ تقوی کی جب بات کی جاتی ہے تو عموماً لوگوں کے ذہنوں میں یہ تصور پایا جاتا ہے کہ متقی انسان وہ ہے جو عبادات میں کامل ہو، جو نمازوں کا اہتمام کرتا ہو، روزوں کا اہتمام کرتا ہو،
حج پڑھتا ہو، یہ حج کرتا ہو، یہ سچ ہے، یہ سچ ہے کہ تقوی کی شرط اولی صحیح عقیدے کے بعد عبادات کا اہتمام، نماز کا اہتمام، روزوں کا اہتمام، حج کا اہتمام. لیکن یاد رکھنا کہ قرآن مجید کے مطالعے سے بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں تقوی کا ذکر عبادات سے زیادہ معاملات کے سیاق میں کیا ہے. تقوی کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں عبادات سے زیادہ معاملات کے سیاق میں کیا ہے، جس کا مطلب یہ ہوا کہ تقوی کا اہم ترین تقاضا یہ ہے کہ آدمی معاملات میں بھی پکا ہو. معاملات کا مطلب بیع و شراء ہے، خرید و فروخت ہے، لین دین ہے، دوسروں سے تعلقات ہیں. وہ انسان متقی ہو نہیں سکتا جو کہنے کو تو نماز پڑھتا ہو، روزوں کا اہتمام ہو، تہجد گزار ہو، لیکن کاروبار میں دوسروں کو دھوکہ دیا کرتا ہو، کاروبار میں جھوٹ بولا کرتا ہو، اس کے شر سے اس کے بیوی بچے محفوظ نہ ہوں، دوسروں کو تکلیف پہنچایا کرتا ہو، دوسروں کی عزت و آبرو سے کھیلا کرتا ہو، لین دین کا درست نہ ہو، زبان کا پکا نہ ہو، جس شخص کے اندر معاملات کی صفائی نہ ہو وہ شخص متقی ہو نہیں سکتا. معلوم ہوا کہ تقوی کا اہم ترین تقاضا یہ ہے کہ آدمی عبادات کے ساتھ ساتھ معاملات میں بھی کھڑا ہو، اس کی زبان سچی ہو، اس کی بات پکی ہو، دوسروں کو دھوکہ نہ دیا کرتا ہو اور دوسروں کے ساتھ اس نے سلوک کیا کرتا ہو. عبادات اور معاملات دونوں میں جو شخص کھڑا ہو وہ متقی ہے اور اس کو تقویٰ کہا جاتا ہے. تقویٰ کا ایک تقاضا یہ بھی ہے، جیسے بعض احادیث میں ارشاد ہوا ہے کہ لا يبلغ العبد حقیقت التقویٰ حتی یترک بعض ما یباح له. تقوی کا ایک تقاضا یہ ہے کہ آدمی اگر متقی بننا چاہتا ہے تو زندگی میں اسے بسا اوقات بعض جائز چیزوں کو بھی چھوڑنا پڑے گا. تقوی کا تقاضا ہے، چنانچہ فرمایا گیا کہ لا یبلغ العبد حقیقت التقوی، بندہ تقوی کی حقیقت پر اس حقیقت کو اس وقت تک پا نہیں سکتا جب تک کہ اپنی زندگی میں بعض مباح اور جائز چیزوں کو بھی نہ چھوڑ دے. کیا مطلب؟ اگر آپ متقی بننا چاہتے ہیں اور آپ تقوی کے تقاضوں پہ کھڑے اترنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے بہت ضروری ہوگا کہ حرام سے بچنے کے لیے اپنے اور حرام کے درمیان ایک فاصلہ رکھیں، اور وہ فاصلہ کیا ہے؟ مکروہات کا چھوڑنا. جو شخص مکروہ، جو چیز مکروہ ہے اس کو اپناتا جائے گا وہ ایک نہ ایک دن حرام میں جا پڑے گا، حرام میں جا گرے گا. اسی لیے حرام سے اجتناب کے لیے ضروری ہے کہ انسان مکروہات کو چھوڑے، اور مکروہات سے اجتناب کے لیے ضروری ہے کہ بسا اوقات انسان مباح اور جائز چیزوں کو بھی چھوڑے. کیسی جائز چیزیں؟ ایسی جائز چیزیں جن کے سلسلے میں اختلاف رہتا ہے. بعض اہل علم اس کو جائز کہتے ہیں، بعض ناجائز کہتے ہیں. انسان تقوی کی حقیقت کو اگر پانا چاہتا ہے ایسی مشتبہ چیزوں سے بھی بچے، وہی متقی ہے. جیسے ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دع ما یریبک الی ما لا یریبک، جس چیز میں بھی شک ہے، جس چیز میں بھی شک ہے اس کو چھوڑ دو اس چیز کی خاطر جس میں کہ شک نہیں ہے. آپ نے فرمایا ان الحلال بین وان الحرام بین وبینهما امور مشتبہات فمن اتقى الشبہات فقد استبرا لدینه وعرضه. کہا کہ جو چیز حلال ہے اس کا حلال ہونا واضح ہے، جو چیز حرام ہے اس کا حرام ہونا واضح ہے. آپ نے فرمایا حلال و حرام کے درمیان بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو مشتبہ ہیں، وہ حلال ہیں یا حرام معلوم نہیں ہوتا ہے، یا اہل علم کا اختلاف رہتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر تم اپنے دین اور ایمان کی سلامتی چاہتے ہو ان مشتبہ چیزوں سے بھی بچنا، ان مشتبہ چیزوں سے بھی بچنا. یہ تقوی کا اہم ترین تقاضا ہے. آدمی مشتبہ چیزوں کو اپنا کر، مشتبہ کمائی کھا کر، مشتبہ کاروبار کر کے وہ متقی نہیں بن سکتا. تقوی کا اہم ترین تقاضا ہے کہ انسان زندگی میں مشتبہات سے بھی بچے، اور سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ سے تقوی کی توفیق مانگنی چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو دعائیں مروی ہیں ان میں ایک دعا یہ بھی مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے ہوئے کہا کرتے تھے اللہم انی اسألک الہدى والتقى والعفاف والغنى.
اے اللہ میں تجھ سے ہدایت مانگتا ہوں، میں تجھ سے تقویٰ مانگتا ہوں، مجھے ہدایت دے دے، مجھے متقی بنا دے، والعفاف والغنا، اور اے اللہ میں تجھ سے پاک دامنی مانگتا ہوں اور بے نیازی مانگتا ہوں۔ معلوم ہوا دعاؤں میں اللہ تعالیٰ سے مانگنے کی ایک چیز ہدایت ہے، سچا راستہ ہے، تقویٰ ہے، پاک دامنی ہے، بے نیازی ہے۔ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین کہنے والے کو اور سننے والوں کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم شریعت کے معیار پر متقی بنیں، اور اللہ تعالیٰ زندگی میں تقوی کے تقاضوں کو پورا کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔